الحمد والنعمة لدى الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. حضرات، حج بیت اللہ حکمتیں کیا ہیں اس سیریز کے تحت ایک اور ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. یہ بھی عرفہ کے حوالے سے ہے، وقوف عرفہ کے حوالے سے ہے. اس سے پہلے دو ویڈیوز میں ہم نے آپ کے سامنے وقوف عرفہ کی حکمتیں رکھی ہیں. حضرات، وقوف عرفہ اصل میں زیارت کعبہ کی اجازت طلبی ہے. اس کی حکمت یہ بھی ہے کہ میدان عرفات جہاں حج کا رکن اعظم ادا کیا جاتا ہے وہ حدود حرم سے باہر ہے، جبکہ مزدلفہ جہاں پر مشعر حرام ہے حدود کے اندر ہے. اس کی کیا وجہ ہے کہ حج کا اہم ترین رکن جہاں پر ادا ہو رہا ہو وہ حرم کے باہر ہے؟ یا دوسرے الفاظ میں اس میں کیا حکمت ہے کہ زائرین حرم جو حرم دیکھنے کے شوق میں یہاں پر آئے ہیں انہیں حدود حرم سے باہر میدان عرفات میں کھڑا کر دیا گیا ہو؟ اس سے پہلے ویڈیوز میں آپ کے سامنے یہ بات آ چکی ہے کہ جو حرم کی جو حدود ہیں یا میقاتیں ہیں یہ حرم شریف کا محفوظ علاقہ ہے، بادشاہ کے محل کا محفوظ علاقہ ہے جس کو حما کہا جاتا ہے. اس حما کے اندر کوئی شخص اپنی مرضی سے داخل نہیں ہو سکتا، بلکہ اس کو داخل ہونے کے لیے بادشاہ کی اجازت، پہرے داروں کی اجازت چاہیے. جس کو اجازت ملے گی وہ بادشاہ کے حما میں داخل ہوگا، اور جس کو بادشاہ کی اجازت نہیں ملے گی وہ وہاں پر داخل نہیں ہو سکتا. اس تمثیل اور تشبیہ سے جو بات مراد ہے وہ یہ ہے کہ کعبہ مشرفہ حجاب کی مانند ہے. عرفہ اس حجاب کا کعبہ ہے، یعنی اس حرم کا باب الداخلہ ہے. باب الداخلہ، حرم میں داخل ہونے سے پہلے حکم دیا گیا ہے کہ جاؤ دروازے پر اور وہاں پر جا کے اندر آنے کی اجازت چاہو، وہاں پر جا کے گڑگڑاؤ، دعائیں کرو، معافیہ مانگو، پھر تمہیں اپنے آمد کی خبر دو جا کے مشعر الحرام میں، اور پھر مشعر الحرام سے تمہیں اجازت ملے گی تاکہ تم کعبہ کی زیارت کرو. تو یہ اس طرح سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حجاج کو منا میں ٹھہرایا گیا، پھر منا سے عرفات لے جایا گیا. وہاں پراگندہ حال اور گرد اور غبار میں اٹے ہوئے حجاج کو پورا دن کھڑا کیا گیا، وہاں سے پھر مشعر الحرام مزدلفہ لے جایا گیا. اب وہاں پر جو ہے نا، وہاں سے جو ہے نا ان کو کہا جا رہا ہے کہ اب جاؤ نہاؤ دھوؤ، سر کے بال صاف کرو، اتارو، حل کرو، قصر کرو، اب نہا دھو کے گریہ زاری کر کے رو دھو کے اب تم پاک صاف ہو گئے ہو، اب آؤ بادشاہ سے ملنے کے لیے، اب آؤ حرم شریف کی زیارت کے لیے. مشہور تابعی حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت جعفر بن محمد الصادق، جو خانوادہ نبوت کے چشم و چراغ تھے، ان سے وقوف عرفہ اور بعض دوسرے اعمال حج کے بارے میں سوال کیا کہ جب وہ دونوں میدان عرفات میں ہی تھے، حضرت جعفر صادق نے ان کے سوال کا بڑا عمدہ جواب دیا. علامہ ذہبی نے سیر عالم النبلاء میں اس کو نقل کیا ہے. حضرت سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، اے نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، موقف یعنی وقوف عرفہ کو حرم سے باہر کیوں رکھا گیا؟ مشعر حرام جو حدود حرم کے اندر ہے اس میں کیوں نہیں رکھا گیا؟ یعنی اس میں کیا حکمت ہے کہ حاجی کو حدود حرم سے باہر کھڑا کیا گیا ہو؟ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ کعبہ مشرفہ اللہ کا گھر ہے، حرم اس کا حجاب ہے، اور موقف اس کا دروازہ، یعنی حرم کا باب الداخلہ. جو شخص حرم شریف کی زیارت کا قصد کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ باب الداخلہ پر جائے. وہاں پر اس کو روک دیا جاتا ہے باب الداخلہ میں، یعنی میدان عرفات میں. اس سے کہا جاتا ہے کہ وہ خوب گریہ زاری کرے، اپنے گناہوں پر نادم ہو، اپنے گناہوں کی معافی مانگے، اور حاضری کی شرف یابی کے لیے التجائیں کرے. پھر انہیں حدود حرم میں داخل ہونے کی اجازت ملتی ہے تو دوسرے دروازے پر انہیں روک دیا جاتا ہے، اور وہ ہے دروازہ مزدلفہ مشعر حرام.
انہیں حکم دیا جاتا ہے کہ میدان عرفات میں تم نے گریہ ازاری کی، اب یہاں پر دوبارہ گریہ ازاری کر کے وہ کسر نکال دو جو باقی رہ گئی تھی، یہاں پر بھی عز و نیاز کا مظاہرہ کرو، یہاں پر بھی تذلل کرو، یہاں پر بھی اپنی درماندگی کا اظہار کرو. جب گناہوں سے پاک صاف ہو جاؤ گے تو پھر تم سب کو طہارت و پاکیزگی کے بعد پروردگار کے خانہ کعبہ کی اجازت، دیدار کی اجازت ملے گی. حضرت سفیان ثوری نے پھر سوال کیا کہ ایام التشریق میں روزہ رکھنے سے کیوں روکا گیا ہے؟ تو حضرت صادق نے بتایا کہ وہ دن زائرین حرم اللہ کی ضیافت اور مہمانی میں ہوتے ہیں، مہمان کو زیب نہیں دیتا کہ میزبان کے پاس اس کی اجازت کے بغیر روزہ رکھے. پوچھا گیا کہ یہ لوگ غلاف کعبہ سے کیوں چمٹتے ہیں جبکہ یہ کپڑے کا ٹکڑا ہے جو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان. تو فرمایا گیا اس کی مثال گویا ایسی ہے کہ غلام نے کوئی جرم کیا اور پھر آقا کے دامن سے چمٹ گیا اس امید کے ساتھ کہ اظہار ندامت سے اس کو معافی مل جائے گی اور اس کی غلطی سے درگزر کیا جائے گا. تو ہمیں معلوم ہوا کہ میدان عرفہ اور مشعر منیٰ یہ عازمین حج کے باب الداخلہ پر انہیں روک دیا جاتا ہے اجازت طلبی کے لیے، تاکہ وہ اللہ کے گھر میں داخل ہونے سے پہلے خوب گریہ و زاری کر کے گناہوں سے طہارت حاصل کریں، معافی مانگیں، اور جب پاک صاف ہو جائیں تب انہیں اللہ کے حرم میں داخل ہونے کی دوبارہ اجازت ملتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں عمل کرنے والا بنائے. إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد